سيد الشهداء حضرت امام حسين علیہ السلام کی ذات پہ بلند تر صلوات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانیان کے تمام خاندان کے تمام افراد کے ذکر صحت عمر درازی واسطے آل محمد کی ذات پہ بلند تر صلوات توان جترا بھی ادادار جو کی عبادت میں پانچ نیک حاجات کھڑی ہے ان کی قبولیت واسطے مولا حسین کی ذات پہ بلند تر صلوات عزیزان گرامی اوان جا لو سان جو واجب ال احترام مولا جو سونا مدا ذاکر ال بیت ذاکر بابر علی کٹ منٹن دا عبادت کندا ان دی عبادت کان بعد سان جو واجب ال احترام ذاکر ال بیت زوار شاہ جو سن گائے جا ان دی عبادت کان بعد خطیب آل محمد مولانا ساجد علی ندوی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت کل ایمان نعرہ حیدری ذاکر بابر علی بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات اللہ